अस्सलाम वालेकुम तमाम तकने सुनने वाले की उम्मीद करना सब खैरियत ना हो अल्लाह पाक ने हिफ्ज़ो ईमान विच हो मौजूद हाँ अज महला गुजरां विच चेयरमैन बरकत साढ़े संगीन इन्होंने घर अज खत्म है तो इन्होंने को पूछने भी अज रमज़ान विच कुछ ना खत्म वखोए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या भाई ठीक हो? ठीक ठाक जनाब, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आज ख़त्म शरीफ दे रहे हो कुछ ना सवाब वास्ते है या वैसे? ना ख़त्म है जनाब। अरशद ने वालिद ना, आसिफ राशिद ने वालिद ने, त्रै भाई उन्होंने वालिद ने, दादी दादे ना ते पुआर न उन्होंने ख़त्म है। ठीक है। बाकी जेह्ड़े अपनी फैमिली है ते अरशद ताए ने निक्का है वो खवाई रहा ख़त्म। ना कि देने यूके विच इंग्लैंड विच सारे इंग्लैंड ने। अच्छा जी जी ठीक। उन्होंने साले सवाब उन्होंने वालदैन वास्ते साले सवाब वास्ते। ठीक। अरशद ना जेह्ड़ा वालिद है ना अज ही करम लाई सी ना ताया साढ़े लगने से। ठीक है। उन्होंने ख़त्म उन्होंने साले सवाब वास्ते उन्होंने साले सवाब वास्ते। ठीक। तो क्या कुछ साढ़े रमज़ान वाले ना क्या कोई पैगाम दे सो साढ़े रमज़ान ना एरा जितना सदका खैरात या कोई चीज़ अच्छा कम कर सो तो अल्लाह ताला रमज़ान महीने बरकत बाना हुआ है तो हर बंदे के अल्लाह ताला हिफ्ज़ो अमान च रखा है तो अल्लाह ताला बरकत है फी मान अल्लाह। जी नाज़रीन तो ये एक ऐसा महीना जिसने विच जितनियां हो सकनियां नेकियां समेटो अल्लाह पाक ना जड़ा तुसां अजर हासिल करो क्योंकि ये कोई पता नहीं जड़ा ना अगले साल कोई होसी या ना होसी असां होसां या ना जिंदगी ना कोई भरोसा नहीं। तो मिलने वीडियो ने अंदर ही बकाया खत्म नहीं वीडियो ही बनाई तो दसने इस नाल चासा इजाजत तमाम तक ने सुनने वाली वाला अपने अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हैं पनाएं भी जज़ाएं भी वहाँ मुजरम को मिलती हैं पनाएं भी जज़ाएं भी मदीने में जो लगती है अदालत हो तो ऐसी हो। को ताला अपने उस बंदे की दुआ को रद्द नहीं फरमाता बल्कि अल्लाह कबूल फरमा देता है। रमज़ान मुबारक के अंदर ये अजीम नेकियों का सीज़न है। हम जो भी मोबाइल के अंदर पैकेज लगाते हैं, कोई कहता है 10 नार का पैकेज बड़ा जो है इसके अंदर जो है वो आसानी है, मुख्तलिफ चैनल जो है वो उसके अंदर पैकेज का मुतालबा करते हैं कि फ़ायदा ज़्यादा है, लेकिन ये सारे महीने 12 महीने अल्लाह तबारिक व तआला के, सारे दिन अल्लाह तबारिक व तआला के, लेकिन अल्लाह तबारिक व तआला ने सारे दिनों पर जुमातुल मुबारक को फजीलत अता फरमाई है। अल्लाह तबारिक व तआला सारे दिन पैदा फरमाए, लेकिन उन दिनों में अल्लाह पाक ने बाद दिनों को बाद दिनों पर फजीलत अता फरमाई है। फरमाया सैयदुल अय्याम, आज का दिन ये जुमातुल मुबारक है, ये सैयदुल अय्याम है, तमाम दिनों का सरदार है, इसीलिए सारी रातें अल्लाह की हैं। उसी अल्लाह तबारिक व तआला ने बाद रातों को बाद रातों पर फजीलत अता फरमाई है। सारे बंदे अल्लाह ने पैदा फरमाए, लेकिन बाद बंदू को अल्लाह ने बाद बंदू पर फजीलत अता फरमाई है। इसी तरह सारे महीने अल्लाह ताला के, उसी अल्लाह तबारिक व तआला ने बाद महीनों को बाद महीनों पर फजीलत अता फरमाई है। सरकार इमाम रब्बानी क़य्यूम ज़मानी हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी शाह अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं 12 महीने अल्लाह तबारिक व तआला के, लेकिन उन 12 महीने में जिस तरह फजीलत के एतबार से जो बंदा नफल नमाज पढ़ता है अल्लाह करीम उसको फ़र्ज नमाज के बराबर सवाब, जो फ़र्ज नमाज अदा करता है अल्लाह करीम उसको 70 फ़र्जों के बराबर सवाब अता फरमाता है। लेकिन इस माह मुक़द्दस के अंदर फरमाया है वो सारे महीने अल्लाह तबारिक व तआला के, लेकिन रमज़ान के अंदर फजीलत इनकी ज़्यादा है। फरमाया इसी तरह जिस तरह सरकार हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, उन 12 बेटों में सरकार हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम वो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को ज़्यादा प्यारे थे। इसी तरह रमज़ान मुबारक का ये महीना सारे महीनों को रब्बुल आलमीन की बारगाह में इसका मकाम ज़्यादा है।
فضیلت والا ہے، رفعتوں والا ہے، برکتوں والا مہینہ ہے، کرم نوازی ہوتی ہے، جنت کے دروازے کھول دی جاتے ہیں۔ اور فرمایا کہ رمضان مبارک کے روزے کے افطاری کے وقت حضور کے غلام جب جمع ہوتے ہیں تو فرمایا انسان تو انسان کیا، فرمایا سمندر کی مچھلیاں بھی روزہ دار کے لیے اس کی بخشش کی دعا مانگتی ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی حضور نبی پاک صاحب اللہ کے وسیلہ سے جو بھی یہ افطاری کا اہتمام السلام کیا گیا ہے، اللہ جو ہمارے مسلمان بھائی دنیا سے مرحوم و مرحومہ دنیا سے پردہ فرما گیا، اللہ پاک انہیں جنت کے اندر اعلیٰ جو ہے وہ علیین کے اندر جگہ عطا فرمائے، اور ہم سب کو شریعت مصطفیٰ کے مطابق زندگیاں بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جس طرح یہ 10 رمضان مبارک کے روزے گزر چکے ہیں، آپ لوگوں نے مسجدوں کو بڑا آباد کیا، اللہ کے گھروں کو، اور دیکھو کہ آپ کے گھروں کے اندر کتنا سکون ہے۔ روزہ جب افطار کرتے ہیں کتنا یہ سکون پیدا ہوتا ہے، افطار روزہ جب کرتے ہیں۔ اسی طرح یہ پورا مہینہ جو ہے آپ صرف جو ہے وہ افطار جو ہے وہ تراویح کے اندر تشریف نہ لائیں، بلکہ پورا سال یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے مسجدوں کو آباد کریں۔ جو لوگ اللہ کے گھروں کو آباد کرتے ہیں، اللہ ان کے گھروں کو غیر آباد نہیں فرماتا بلکہ آباد فرما دیتا ہے۔ اللہ نبی پاک کی وسیلہ جیلہ کے ساتھ کرم نوازی فرمائے، وما علینا الا البلاغ المبین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا واصحاب سیدنا ومولانا محمد مبارک وسلم وصلی علیہ۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہم نور قلوبنا بالقرآن، اللہم زین اخلاقنا بالقرآن، اللہم ثبت اقدامنا الی صراط مستقیم۔ لی خمسۃ نطفی بہا حر الوباء الخاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابنہما والفاطمہ۔ الہی بحق بنی فاطمہ کے برکول امام کنی خاتمہ، کردات امرت کنی والقبول منو دست و دامان آل رسول۔ اللہم آتنی عقلا کاملا وجسما صابرا ولسانا ذاکرا وقلبا منورا وعلما نافعا ورزقا واسعا ورزقا حلالا طیبا ودعاء مستجاب۔ اے مولا پاک جو بھی قرآن پاک کی ہدیہ تحفے، سورہ ملک، سورہ مزمل، سورہ یاسین شریف، کلمہ شریف، قددات مرتبہ جو اوراد و وظائف ہوئے ہیں، ذکر اذکار ہوا ہے، قرآن پاک کی تلاوت ہوئی ہے، نعت رسول مقبول پیش کی گئی ہے، ختم پاک پڑھا گیا، مولا پاک دوران محفل اگر ہم سے غلطی ہوئی ہے تیری بارگاہ میں معافی کے طلبگار ہیں، غلطیوں کو تو یہ معاف فرما کر جو صحیح پڑھا تیری منزہ عرف اعلیٰ بارگاہ بطفعل مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ آقائد عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ ناز میں ہدیۃً تحفۃً ادباً تعظیماً پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ تمام انبیاء و مرسلین، اصحاب رسول، خاندان رسول، جمیع اولیاء کاملین کے ارواح مقدسہ کو پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ جناب سرکار سیدنا صدیق اکبر کی ذات گرامی سے لے کر حضور نبی پاک کے آخری صحابی ابو طفیل تک تمام اصحاب پیغمبر کی بارگاہ میں تحفے نذرانے پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ مصطفیٰ کریم نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، خاص کر کے یہ ایام سرکار آقا کریم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیوی ملکہ آقا کریم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی ملکۃ العرب سرکار خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کی بلندی درجات کے لیے دعا کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ جمیع امہات المومنین کے ارواح مقدسہ کو تحفے نذرانے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ خاندان رسول کے ارواح کو پیش کرتے ہیں، سلاسل کے بزرگان دین، سرکار بہاؤالدین نقشبند شہنشاہ بہارا، سرکار شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ، سرکار معین الدین اجمیری چشتی رحمۃ اللہ علیہ، سرکار پیر پیرا میر میرا شاہ جیلا سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی کی بارگاہ میں تحفے نذرانے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ اس علاقے بستی کے اندر جو بھی اولیاء کاملین بزرگان دین آرام فرما رہے ہیں، اولیاء کاملین جو اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے اپنی زندگی وقف کر چکے، دنیا سے پردہ فرما گیا، اللہ ان کے ارواح مقدسہ کو پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ جو بھی اہتمام السلام حاضرین افطاری کا اہتمام السلام کیا ہے، عوام اہل سنت تشریف لائے، سب کا آنا جانا اپنی بارگاہ عالیہ میں شرف قبول عطا فرما کر، خاص کر کے بھائی محمد ارشد صاحب، ان کے والد گرامی حاجی محمد الہی مرحومہ مخور، اور بھائی صاحبہ برکت بی بی مرحومہ، حاجی عبدالعزیز مرحوم رحمۃ اللہ علیہ، دادا ان کے سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ کے ساتھ بھائی محمد ارشد صاحب، ان کی دادی دادا نانی نانا اور جمی خاندان کے لوگ نسل در نسل نبی پاک کے غلام جو دنیا سے پردہ فرما گیا، اللہ ان کے ارواح کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ تمام قبروں کو تحد نگاہ کشادہ فرما، جنت کے باغوں میں سے باغ بنا، قبر کے اندر رات و سکون عطا فرما۔ جو بھی ان کے خاندان کے ساتھ تعلق رکھنے والے چھوٹے بڑے حالت ایمان میں دنیا سے پردہ فرما گیا، اللہ تمام قبروں کو تحد نگاہ کشادہ فرما۔ اے مولا پاک، یہ افطاری کا وقت ہے، اس کے وسیلہ سے ہم سب کی عبادات کو اپنی بارگاہ عالیہ میں شرف قبول عطا فرما۔ ہم سب کے روزوں کو، سحری اور افطاری کو، تراویح کو اپنی بارگاہ عالیہ میں
شرف قبولیت عطا فرما. مصطفیٰ کریم نور مجسم کے وسیلہ سے ہم سب کو عزت والی زندگی عطا فرما, عزت والی روزی نصیب فرما. دنیا سے جائیں تو مولا پاک اس ماہ مقدس رمضان مبارک کے وسیلہ سے ہم سب کو ایمان والی موت نصیب فرما. ربنا افرغ علینا صبر وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک. سبسکرائب کریں, لائک کریں, بیل آئیکن کو دبائیں. Okay,